बस्ती से गुजरे तो आपने जब बस्ती को देखा अभी आने में है तो आप ताज्जुब से कहते हैं قال أنا يحيي هذه الله بعد موتها अल्लाह इस बस्ती को मरने के बाद कैसे जिंदा करेगा। यानी हजरत उज़ैर देखना चाहते थे, मुशाहिदा करना चाहते थे, आईने मुशाहिदा जैसा कि अंबिया किराम को कराया जाता रहा है। अल्लाह तो बस्ती को मरने के बाद कैसे जिंदा करेगा। तो अल्लाह ताला ने उनको 100 साल के लिए सुला दिया। अल्लाह के बोलो और फिर उठा दिया ताकि उनको मुर्दों को जिंदा करने का तरीका दिखा सके और अपनी निशानियां बता दे। उठाने के बाद अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि इन्हें तीनों तक सोते रहे। खास करते एक दिन या उससे कम अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है नहीं और पूरे 100 साल तक सोए रहे। देखो जरा अपने खाने पीने की चीजों की तरफ जरा नहीं सड़े। देखो अपने गधे की तरफ घर सड़के क्या हाल हो गया। अब वो वाकया डिटेल में अल्लाह ने गधे को भी जिंदा कर दिया वगैरह वगैरह। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, देखिए देखो अपने खाने की तरफ पानी की तरफ जरा नहीं सड़े। अब देखो गधे की तरफ घर सड़कर क्या हाल हो गया। मेरे दोस्तों अल्लाह के नबी का खाना जमीन पे 100 साल पड़ा रहा। अल्लाह के नबी का खाना 100 साल 100 years जमीन पे पड़ा रहा, सड़ा नहीं, महका नहीं, 100 years जमीन पे पड़ा रहा। नबी का खाना सड़ा नहीं। ताम के माने खाना और खाने का माना ताम। तो ऐ काफी शरीफ वालों हुजूर ख़ैर से मिलकर पूरी दुनिया को ये पैगाम दे रहे हैं कि जिस तरह नबी का ताम जैसे जिस तरह नबी का ताम जमीन पे नहीं सड़ता वैसे ही नबी का गुलाम जमीन पे का सामान मौजूद है। होली का पावर देखिए। अल्लाह से इन द होली कुरान 30वां पारा सूरतुल फील सूरा नंबर 105 और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलम तरा कैफ फअल रब्बुका बिअस्हाबिल फील अलम यजअल कैदहुम फी तदलील व अरसल अलैहिम तयरन अबाबील तरमीहिम बिहिजारतिन मिन सिज्जील फजअलहुम कअस्फिन मअकूल। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है ऐ हबीब आपने देखा नहीं आपके परवरदिगार ने हाथी वालों के साथ कैसा सलूक किया। अब्राहम के लश्कर की तरफ इशारा है जो हाथियों जर्द कलर की हो चारों तरफ से बेदाग हो इतना लंबा चक्कर क्यों। तो जवाब मिलेगा मैं अल्लाह हूँ तुम बंदे हो। अल्लाह हूँ तुम बंदे हो। मैं तुम्हारे दिमाग को बनाने अकलों को बनाने वाला हूँ। क़यामत तक ऐसे लोग पैदा होते रहेंगे जो औलिया अल्लाह पर एतराज़ करेंगे। उनको जवाब कहाँ से मिलेगा, यहाँ से मिलेगा, कैसे मिलेगा, ऐसे मिलेगा। अरे नादान, जब एक मुर्दा जानवर के गोश्त के टुकड़े से मुर्दा जिंदा हो सकता है तो गौसे आज़म की एक बकरा लो न बुढ़िया हो न बच्चिया हो दरमियान की हो दरमियान की हो और जर्द कलर की हो और मुसल्लमतुल्लाशिया चारों तरफ से बेदाग हो। इतना लंबा चक्कर क्यों। जवाब मिलेगा हम अल्लाह हूँ तुम बंदे हो। आप जो औलिया अल्लाह पे एतराज़ करेंगे, नुक्ता करेंगे, उंगली करेंगे, उनको जवाब कहाँ
زندہ کیوں نہیں ہو سکتا؟ گوشت کے ٹکڑے میں اللہ نے طاقت عطا فرمائی ہے تو باز کی ٹھوکر میں بھی اللہ ہی نے طاقت عطا فرمائی ہے. ہوتا ہے سب اسی کے کام سے. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. بے شک اللہ کے نیک بندوں کے واقعات میں عقل والوں کے لیے عبرت کا سامان موجود ہے. کی طاقت دیکھیں. قرآن و شان ولایت تیسرا پارہ سورۃ البقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 259. او كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنى وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أن الله على كل شيء قدير. دیکھیے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ولی کی طاقت. کیا تم نے اس شخص پہ غور نہیں کیا جن کا گزر ایک ایسی بستی سے ہوا اس بستی کی چھت زمین سے لگی ہوئی. کیا بات ہے سبحان اللہ. اس بستی کی جو چھت ہے وہ زمین سے لگ چکی ہے. بستی اجڑ چکی تھی گرانے میں بالکل تبدیل ہو گئی تھی. بستی سے مراد بیت المقدس ہے جس کو وقت نصر نے 259 قبل مسیح تباہ و برباد کر دیا تھا. چھوڑ دیے تھے جو اپنی منہ میں پکی ہوئی مٹی کے پتھر پھینک رہے تھے اور جس پہ وہ پتھر گرتا وہ ایسا ہو جاتا جیسا کھایا ہوا بھوسا. اب کوئی مجھے جب تم گھر بناتے ہو دس از اے بلڈنگ کنسٹرکشن. جب آپ بلڈنگ بناتے گھر بناتے ہیں تو دیوار کو چیک کرنے کے لیے ایک اوزار لٹکاتے ہیں. اسے کہتے ہیں ساہول. اس کو دیوار کو چیک کرنے کے لیے ہم اسے لٹکاتے ہیں. دیوار سیدھی ہے یا ٹیڑھی ہے یہ مکان بنانے میں رہبر ہے. صحیح بات ہے. آپ جب تصویر پڑھتے ہیں تصویر میں 2 بڑے گانے ہوتے ہیں. ایک اس کو امام اسے کہا جاتا ہے امام. ایک تصویر میں رہبر ہے. آپ شروع کیے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہاں پہنچ گئے بغیر دیکھے ہوئے سمجھ گئے. یو ہیو دا اسٹاپ یو ہیو دا اسٹاپ. اب یہاں بغیر دیکھے ہوئے الحمدللہ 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 سبحان اللہ. یہاں پہنچ گئے سمجھ گئے. یو ہیو دا اسٹاپ. یہ جو 2 بڑے دانے ہیں یہ تصویر میں رہبر ہے. حیرت کی بات ہے دوستو جب ایک تصویر بغیر رہبر کے پوری نہیں ہو سکتی. سبحان اللہ. تصویر بغیر رہبر کے بغیر امام کے بغیر پیشوا کے پوری نہیں ہو سکتی. تو زندگی کی اتنی بڑی تصویر بغیر رہبر کے سبحان اللہ. بے شک رہبر کی ضرورت ہے. اللہ کا شکر ہے ہمارا رہبر سید محمد ترمذی. بے شک وہاں کیا ہے بھائی آپ قرآن پاک پڑھیے اللہ کے ولی کو کیا سمجھے. اور 29واں پارہ سورۃ الملک سورہ نمبر 67 آیت نمبر 23 وجعل لكم السمع والابصار والافئدہ. اللہ نے تمہیں سماعت دی بصارت دی آنکھیں دی کام دیا. والافئدہ اللہ نے تمہیں دل دیا.
فواد کا معنی کیا ہے؟ دل. دل. کیا ہے؟ سبحان اللہ. دل. دل. فواد کا معنی دل. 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 لیکن جو اہل معرفت ہے ان کا کہنا ہے کہ فواد سورہ نمبر 27 آیت نمبر 38 to 50 240 38 سے 40 تک اس میں ہے قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. اسی کپ میں حضرت نے چائے پیش کر کے مجھے جواب دے دیا کہ جس طرح یہ کپ لندن سے لاہور گیا ویسے ہی تخت بلقیس بھی یمن سے بیت المقدس. سبحان اللہ. ذوق یقین پیدا تو کر جاتی ہے زندگی نگاہ مرد